شاپ میں شر آپ پہنچے
دیکھتے کیا وہ اہل صفا آ پہنچے محبوب خدا کیا وہ اہل صفا آ پہنچے محبوب خدا یعنی ہو چک جلوہ نما یعنی ہو چک جلوہ نما شاہ حق شاہ بدغا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ خالق کل رب الا خالق کل رب الا صدقہ آل محمد کا خالق کل رب الا صدقہ آل محمد کا جاری رہے تا روز جزا جاری رہے تا روز جزا مسلک اہل سنت کا دیکھتے کیا ہو اہل صفا آ پہنچے محبوب خدا خالق کل رب الا صدقہ آلہ حضرت کا خالق کل رب الا صدقہ آلہ حضرت کا صدقہ آلہ حضرت کا مسلک آلہ حضرت کا دیکھتے کیا ہو اہل صفا آ پہنچے محبوب خدا یعنی ہو چکے جلوہ نما شاہ حق شاہ بدغا لا الہ الا اللہ تیرہ سال پہلے کا پڑھا وہ کلام تھا ماشاء اللہ اور واقعی اب مجھے لگتا ہے کہ بڑھا ہو گیا ماشاء اللہ آپ لوگوں کو سن کے مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے اور نعت خواں بنتے رہیں نعت خواں پیدا ہوتے رہیں